بناتا نہیں تھا کہ جی السلام علیکم اب ہم مدینہ پاک سے روانہ ہیں مکہ کی طرف ماشاءاللہ اس موٹر پہ جا رہے ہیں اللہ پاک بس سفر خیریت نصیب فرمائے او جی یہ میرے چاچے ملک میری سیٹ رکھی ہے اپنے نال ہاں ادھر بیٹھ جاؤ پیچھے بیٹھو ایتھے او پیچھے سیٹا دو چل جاؤ ਦੇ ਦੇਣ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਅਜੇ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ੇ ਕੱਢੀ